تین روزہ چودواں سالانہ عرس مبارک حضرت قبلائے عالم پیر مسنجف علی سرکار رحمت اللہ علیہ زیر صدارت سپہ سالار ختم نبوت قلندر دوراں صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار سجادہ نشین دربار عالیہ بلاورا شریف کوٹلی ستیاں 22 جون بروز جمعہ ختم قرآن پاک محفل ذکر و نعت 23 جون بروز ہفتہ محفل ذکر و نعت 24 جون بروز اتوار سرکار جی خصوصی خطاب دم اور دعا فرمائیں گے ہر خاص و عام کو دعوت دی جاتی ہے عرس کی تمام تقریبات فیس بک پیج حق خطیب حسین آفیشیل اور آفیشیل یوٹیوب چینل حق بادشاہ 1 پر لائیو دکھائی جائیں گی تفصیلات کے لیے فیس بک پیج حق خطیب حسین اور فون نمبرز پر رابطہ کریں 0300-5193-424 0333-560-7210 0345-533-4477 0301-522-0786 0321-5399-009 0313-777-707